कौन है और कहाँ से आई मामा? बाबा मैं समझ लो लोगों की छुपाई हुई लड़की, छुपने के लिए जगह ढूंढ रही हूँ जहाँ इज्जत के अलावा तो वक्त की रोटी मयसर हो जाए। रोटी तो अल्लाह साईं की है, वही सबको देता है, और इज्जत से लगती मेरे मालिक के हाथ है, वही सबकी लगी शर्म रखता है पुत्र। वो जो सामने दरगाह है ना मेरे मुर्शिद साईं की, मैं मुर्शिद साईं का फकीर हूँ, तो रोटी खा ले फिर मुर्शिद साईं के कदमों में चलकर जाए पना देख लेते हैं बेटा। बेटा तुम्हारे चाचा अनवर पर दुश्मनों ने फायरिंग की है ना, उसलिए खाना उसकी सहत्यागी के लिए पकवाए। चाचा अनवर कब आएगा? तुम दुआ करो तो जल्द सहत्याब हो जाए, फिर उसे बुला लेंगे हम। दीदी लोग फकीर कराए देंगे तैयार है, बोलो तो गरीबों में बांट दे। लोग फकीर से कहो मुरीदों और फकीरों से पहले छोटे साई की सहत्यागी के लिए दुआ करना, फिर बड़े खाना बांट दे। बादशाह को कुछ वक्त पहले जालिमों ने शहीद कर दिया था, और ये भी बड़ी विलायत है। सुभानअल्लाह। अब बेटा कुछ देर तुम यहां दुआ मांगो, मैं कुर्बान फकीर को देखकर आ जाऊं। आप इस समय को मेरे समय छोड़ा
ये क्या कर रही है मुर्शिद साईं को क्यों सताती हो बेटा रात का वक्त तो बड़ियों और बुजुर्गों की इबादत का वक्त होता है मेरी बच्ची और उसमें दखलगीरी नहीं करनी चाहिए बुजुर्ग नाराज हो जाते हैं उठो चलो बेटा आओ चलो बेटा جون جڑا سائیں آ میری کتن والی جیوے کتن والی جیوے میری لکم وعلیکم السلام ساوت بیٹا کیا حال ہے کالا بیٹا بیٹھ بیٹھا بیٹھا بیٹا خوش تو ہے نا چاچی ملار یہاں نہیں آیا کیا نہیں تو کہاں ہے ملار تم اس کے ساتھ نہیں تھے اچھا جی میں تو اس کے ساتھ تھا ارے بابا تو ہم سے بنا کر کیوں پوچھتے ہو چاچا رات ذرا میری آنکھ لگی تھی جب وہ تھا تو ملار اپنے بستر پر نہیں تھا کہاں کیا ہوگا تم نے اس کو اسپتال میں دیکھا ہاں چاچا میں نے اسپتال اور شہر کا چپا چپا شان مارا ہے بیٹا ساون اب وہ کہیں نہیں ملے گا میری جنت کی طرح ملحال کی دشمنوں کی نظر ہو گیا بہرام خان اللہ کرے تم مرے تجھے کفن نصیب نہ ہو تم نے ہم غریبوں کو برباد کر دیا تو چپ کر تجھے تو صرف رونے کا بہانہ چاہیے بہرام خان بنا اس کو نقصان کیوں پہنچائے گا ملحال نے اس کا کیا بگاڑا اگر ملحال نے اس کا کچھ نہیں بگاڑا تو اسے جیل کیوں بھجوایا تھا مودی سے ٹکر کیوں ماری تھی یہ اسی نے اس کو اٹھوایا ہے چاچی ہو سکتا ہے وہ خود ہی کہیں چلا گیا ارے بیٹے کہیں نہیں گیا وہ میری جنت پر قربان ہو گیا بہرام خان نے اسے مار دیا حاجرہ تجھے تو خدا سمجھائے گا بات کو ایسے گھما دیا جیسے بچے لاٹھی کو گھما دیا کے باپ کا نام فاروق ہے بتایا جی ہاں آدھا سے کہاں رہتا ہے مگر آدھا سے یہ آپ کے پوچھ رہے ہیں جتنا پوچھا ہے اتنا جواب تو بس وہ آدھا سے یہی ڈیفینس میں رہتے ہیں ٹھیک ہے دیکھیے چھوٹے سائی کا بدلہ لینا ہے یہ پیراد ہم کا حکم ہے جس گھر پر تم لوگ حملہ کرنے آئے ہو اس گھر میں چھوٹے سائی انور شاہ کی عزت رہتی ہے
اور اس عزت کی خاطر ہمیں یہ زہر کا کون پینا پڑے گا. دیکھ لو رئیس، ٹھیک صاحب کو آپ ہی کو جواب دینا ہوگا. ہاں ہاں ٹھیک ہے، آدم شاہ سے میں خود ہی بات کروں گا، تم لوگ جاؤ. مجھے آج بارو کرنا سے بھی بات کرنی ہے. ٹھیک ہے سائیں، ہم آپ کے کہنے پہ واپس جا رہے ہیں، لیکن اس بات کے ذمہ دار آپ ہیں. ٹھیک ہے جاؤ. صاحب دارو صاحب کو بتاؤ کہ جعفر خان نے کیا ہے. دارو صاحب بات کرنے سے پہلے تعارف کرانا ضروری ہے. میرا نام جعفر خان ہے، رئیس جعفر خان. کہیے جعفر خان صاحب، کیسے آنا ہو؟ فاروق صاحب میں آپ کو یہ بتانے کے لیے نہیں آیا کہ آپ نے میرے گھر کی دیوار پھلان کر اچھا نہیں کیا. عزت اور غیرت کے معاملے میں آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن اب جب کہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے، بچوں کی بچکارہ حرکتوں کو جسمانی میں نہ بدلا جائے تو اچھا ہے. تو گویا آپ مجھے یہ بتانے آئے کہ میں اپنی بیٹی علینا کو آپ کے حوالے کر دوں. آپ سمجھدار آدمی ہیں، خاندان قبیلے والے ہیں، یہ بتانے کی ضرورت نہیں. پھر بھی عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے بچے ایک نئے دور میں سانس لے رہے ہیں اور ہر دور کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں. بہتر یہی ہے کہ ہم اپنی زندگی جئیں اور بچوں کو اپنی زندگی جینے دیں. تو کیا اس نئے دور میں عزت و غیرت کے لیے کوئی جگہ نہیں، یا یہ کہ یہ نیا دور ہے اس لیے اپنی پگڑی اتار کے ہم لوگوں کے قدموں میں رکھیں تاکہ وہ جب بھی چاہے فٹ بال بنا کے کھیلیں؟ نہیں نہیں پر میرا یہ مطلب نہیں ہے. تو کیا مطلب ہے آپ کا؟ میرا مطلب یہ ہے کہ پیر انور شاید پڑھا لکھا اور عزت دار گھرانے کا نوجوان ہے. جعفر خانہ میرے مہمان ہیں، میرے گھر پہ آئے ہیں، اس لیے آئندہ اس بچے لفنگے کا نام بھی میرے سامنے نہ لیجیے گا. ٹھیک ہے بھارو صاحب، اس وقت آپ غصے ہیں، میں پھر کروں گا، لیکن میری ایک بات سنیں. جس وقت آپ کے آدمی نے بچوں پر حملہ کیا، وہ اس وقت میرے گھر میں میرے مہمان بنے ہوئے تھے، یا یوں سمجھ لیں کہ اس وقت انہوں نے میرے پاس پناہ لی ہوئی. اور ہماری روایت یہ ہے کہ ہم پہلے اپنی جان دیتے ہیں، پھر مہمان یا پناہ میں آئے ہوئے کو کوئی غصہ ہونے دیتے ہیں. اس وقت آپ میرے گناہگار ہیں، آپ سوچ رہے ہیں، بعد میں بات کروں گا. اللہ نے بڑا کرم کیا کہ زندگی بچ گئی. دیکھ لیا نا لوگوں کو، اسی لیے کہتا تھا کہ لوگوں کی پہچان سیکھو. اگر تم جعفر خان کے ساتھ نہ آئے ہوتے تو یہ سب کچھ نہ ہوتا، یہ سب کچھ اسی کی وجہ سے ہوا ہے. نہیں ادھر سے اچھا، جعفر خان کا اس میں کیا قصور؟ سازش بھی ہے اس کی، یہ شب میں ہارنے کا بدلا لے رہا ہے وہ ہم سے. نہیں ادا صحیح، آپ بالکل غلط سمجھ رہے ہیں چاہے جعفر خان کو. بعد میں بات کرتے ہیں. ہلو ریمو میم، بس درد ہوا تھا. درد تو دو دن ہوگا، ڈاکٹر صاحب پیسوں کی فکر مت کیجیے گا، علاج اچھا ہونا چاہیے اس کا. اور اگر آپ چاہتے ہیں جیسے ہم ملک سے باہر لے جائیں تو اس کا کوئی نہیں ہے. نہیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان شاء اللہ دو دن میں جلدی اپن ٹھیک اوکے جائے گا. سی یو، سب ٹھیک ہو جائے گا.
فکر مت کرو تم. یہ کون ہے؟ مدری فقیر تو ہے کہ مرشد سائیکی نئی فقیر ہے. ہاں یار لگتا واقعی ایسے ہی بالکل نہیں ہے. مرشد کے نام سے وہ کام ہوں اللہ تمہارے دل کی مراد پوری کرے گا بابو. اللہ کے نام سے اللہ بھلا کرے گا بابا. اللہ تمہارے دل کی مراد پوری کرے گا. ڈاکٹر کہتا ہے کہ ٹھیک ہونے میں کچھ دن لگیں گے. ربو رانی کی باتوں بتائی گئی کچھ دن اسپتال میں چھ ماہ یا خرچ لگ جائے گا. نہیں بیٹے علی گڑھ کا کچھ پتا نہیں چلا. ویسے میں فاروق احمد سے ملنے گیا تھا. اچھا کیا تھا پھر میرے سے سر؟ بڑے غصے میں تھے. ویسے مجھے غصہ کرنا چاہیے, بات ہی ایسی تھی. اچھا اچھا میں سب زیادہ فاروق احمد سے معافی مانگ. نہیں ابھی معاملے کو کچھ ٹھنڈا ہونے دو. اچھا ایسا نہ ہو کہ علینا کو لے کر وہ یہاں سے چلے جائیں. بیٹا تو چلا بھی گیا تو ان کا شاید اتنا دور بھی نہیں کہ ہم وہاں تک پہنچ نہ سکیں. ہاں چاچا یہ تو ہے. اگر سائن کا کیا کیا جائے تو ابھی تک معاملے کی نزاکت کو بالکل نہیں سمجھے. سمجھ جائے گا بیٹا, آہستہ آہستہ سمجھ جائے گا. آخر علی اس کی بھی تو عزت ہے. اس قید تنہائی میں میں یہ بھی نہیں جان سکی کہ انور کیسا ہے, کہاں ہے. میرا شوہر میرے سامنے گولیوں کا شکار ہو کر زمین بوس ہوا اور میں نے آج تک بہت کم اس کی خبر تک نہیں لی. کم سے کم فون کر کے نہیں پوچھ رہی. تو ہم عورتوں کے اتنی جلدی حواس خطا ہو جاتے ہیں کہ اتنی خبر بھی نہیں ہے. جب ہوش چکانے آتے ہیں بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. چلو آج ٹرائی کر کے دیکھتی ہوں, شاید انور کا کچھ پتا لگ جائے. Okay.
فون کر رہی ہوں. اس نے اجازت دی تمہیں فون کرنے کی. بولتی کیوں نہیں؟ اسی کو کر رہی تھی جس نے ہماری عزت اپنے پیروں تلے رون دی. وہ اپنی سہیلی کو فون کر رہی تھی. کوئی ضرورت نہیں ہے, مر چکے ہیں سب لوگ تمہارے لیے, مار ڈالا ہے تم نے سب کو. یہ ہے وہ لڑکی کھڑی پاتا ہے. بڑا لڑکی کون ہو تم؟ پھر بھی بابا تمہارے آگے پیچھے کوئی ہے یا نہیں؟ فقیر تو فقیر ہوتا ہے نا جی, ان کا اپنے ورشپ کے علاوہ کون ہوتا ہے؟ دیکھو بابا یہ مزاق ہے, یہاں مختلف قسم کے لوگوں کا آنا جانا رہتا ہے. اگر کوئی ایسی ویسی بات ہو نا تو مجھے ضرور بتاؤ. اپنے ورشپ کے ہوتے ہوئے ہمیں یہ گستاخی کون کر سکتا ہے؟ اچھا بابا اچھا, جیسے تمہاری مرضی. آؤ بابا. جی بابا. تمہارا کوئی چچا دار بھائی ہے کیا؟ ہاں ہے تو, ملہار نام ہے اس کا. ہاں وہی وہی ملا تھا مجھے. وہ کہاں ملا تھا بابا؟ آج شہر میں ایک نوجوان کو صدا لگائی تو وہ کہنے لگا فقیر سائیں میں تو خود تو روز سے بھوکا. پھر بیٹا میں اسے ایک ہوٹل پر لے گیا کھانا کھلانے. وہ کھانا کھاتے ہوئے اس نے مجھے بتایا کہ وہ اپنی چچا دار بہن کو ڈھونڈنے نکلا ہے جو کہیں کھو گئی تھی. تو بابا آپ نے اسے میرے بارے میں بتایا تو نہیں؟ نہیں بیٹا, میں نے تو کچھ بھی نہیں بتایا. اچھا کیا, کیا وہ واقعی دو دن سے بھوکا تھا؟ ہاں بیٹی, وہ جھوٹ تھوڑے ہی بول رہا تھا. میں نے خود دیکھا, بھوک کی وجہ سے وہ بڑا کمزور اور نڈھال ہو گیا تھا. پھر تو اس کے پاس رہنے کو بھی کوئی جگہ نہیں ہوگی, پتہ نہیں وہ کہاں رہ رہا ہوگا. یہی کہیں فٹ پاتھ پر سو جاتا ہوگا بےچارا. اچھا بابا, میرا ایک کام کرو گے؟ کل جب تمہیں ملاب ملے نا تو تم اسے تھوڑا کھانا کھلا دینا اور اسے کچھ پیسے دے دینا کہ وہ واپس چلا جائے. اور ہاں, اسے کہنا کہ جنت مر گئی. میں تمہیں پیسے لوٹا دوں گی. جب میں درگاہ پر بیٹھی ہوتی ہوں نا تو لوگ مجھے فقیر نہیں سمجھ کے کچھ پیسے دے دیتے ہیں. میں واپس کر لیتی ہوں لوگوں کو, لیکن اب لے لیا کروں گی. سارے پیسے تمہیں دے دوں گی بابا. جنت بیٹی, کیا تم میری بیٹی نہیں ہو نا بابا؟ تو پھر بیٹا ایسی باتیں کیوں کرتی ہے؟ تم نے جو کہا ہے میں صحیح ہو جائے گا. مگر بیٹی, اگر وہ نہ مانے تو پھر پھر اسے یہی رہنا بابا, ورنہ وہ کہاں جائے. ٹھیک ہے بیٹا, جیسی تیری مرضی. کہنا کہ آزم بھائی نے کیا کہا, علینا کی ڈیڈی سے بات کی یا نہیں؟ نہیں کہا. اگر کہیں تو کہتے ہیں کہ علینا کا میرے سامنے نام بھی بدلو.
ऐसे दरदाबा खाली बाकी है। फिर कोई बात बनी? बात बनी तो है मगर उसमें भी जरा चक्कर है। चक्कर? कौन सा चक्कर? चाचा जाफर खान कहते हैं कि हम सबको मिलकर अंकल फारूक वालों की माफी मांगने चल जाओगे। ओह तो मुश्किल है, अतः साहि इस बात को बिल्कुल नहीं मानेंगे। वाले मशाल वाले मशाल आइना तुम अंदर आ जी अदा सही क्लास में अभी आती हाँ आइंदा मैं तुम्हें आज को सामना करूंगा और ना ही आइंदा वो इस घर में आए। मैं तो औकात बना रखा है तुम लोगों ने, ख्याल क्या करो, जाओ निकालो उसे घर से बाहर। मेरी मानो तो वापस चले जाओ, जन्नत तेरे को नहीं मिलेगी। इसके लिए मुझे फकीर बनना पड़ा है फकीर साहब, उसे ढूंढे बिना कैसे वापस सुला जाऊ? तो उसको ढूंढ कर ही जाओगे इंशाल्लाह, तो फिर आओ मेरे साथ, मैं तेरे को जन्नत से मिलाता हूँ। सच वकील सर, आपको मालूम है जन्नत का बाबा अल्लाह साईं की इसी सर जमीन पर आए, तुम मेरे साथ आओ तो सही। देखो अच्छा, तुमने उसके साथ ज्यादती की है इसलिए फारूक का मत से मजद करनी होगी। मगर सबसे सही मैंने शादी की थी, कोई पता नहीं की थी मैंने। तुम अभी बच्चे हो, तुम्हें पता नहीं कि ऐसी शादियों पर खून बह जाते हैं, कत्ल हो जाते हैं। सत्य सर, फिर ऐसा करते हैं कि हम तीनों मिलकर चलते हैं फारूक साहब के पास। नहीं बेटे, आजम शाह का होना बहुत जरूरी है। अच्छा चाहता नहीं, अरे कहना चाय तो बनाओ चाहता नहीं भी पता नहीं भी अदा साहब बैठे चाय पिए ना? नहीं तुम लोग चाय पियो, कायनात मेरी चाय मेरे कमरे में खिंचवा। अदा साहब देख लिया ना आपने अदा साहब के तेवर? बताइए अपने बिल पर तो बिल्ली भी शेर बन जाती है। आजम शाह को समझाओ कि दुनिया अपना खाती है, मोहब्बत में तो वो पांव की दूर बन जाती है मगर नफरत और कीने में वो पहाड़ बन जाती है, और पहाड़ पहाड़ होता है।